بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ نیو اپڈیٹ 6 ستمبر 2020۔ یونائٹڈ عرب امیریٹس میں مقیم پاکستانیوں کی جانب سے ترسیلات زر میں جولائی کے دوران 26.01% اضافہ۔ متحدہ عرب امارات میں مقیم پاکستانی کی جانب سے ترسیلات زر میں جاری مالی سال کے پہلے مہینے میں گزشتہ سال کی اس مدت کے مقابلے میں 26.01% اضافہ ریکارڈ کیا گیا تھا۔ اسٹیٹ بینک کی جانب سے جاری تفصیلات کے مطابق جولائی 2020 میں متحدہ عرب امارات میں مقیم پاکستانی کی جانب سے ترسیلات زر کا حجم 538.19 ملین ڈالر ریکارڈ کیا گیا، جو گزشتہ مالی سال کی اس مدت کے مقابلے میں 26.01% زیادہ ہے۔ گزشتہ سال جولائی میں متحدہ عرب امارات میں مقیم پاکستانیوں نے 427.11 ملین ڈالر زر مبادلہ ملک ارسال کیا تھا۔ سب سے زیادہ زر مبادلہ دبئی میں مقیم پاکستانیوں نے ملک ارسال کیا، جس کا حجم 443.13 ملین ڈالر رہا۔ گزشتہ سال جولائی میں دبئی میں مقیم پاکستانیوں نے 277.21 ملین ڈالر کا زر مبادلہ ملک ارسال کیا تھا۔ دبئی میں مقیم پاکستانیوں کی جانب سے ترسیلات زر میں 59% اضافہ دیکھنے میں آیا ہے۔ ابو دھابی میں مقیم پاکستانی کی جانب سے جولائی میں ترسیلات زر میں کمی ریکارڈ کی گئی۔ جولائی 2020 میں ابو دھابی میں مقیم پاکستانیوں نے 88.29 ملین ڈالر کا زر مبادلہ ملک ارسال کیا۔ گزشتہ سال جولائی میں ابو دھابی میں مقیم پاکستانیوں نے 145.30 ملین ڈالر کا زر مبادلہ ملک ارسال کیا تھا۔ یہ تھی نیو اپڈیٹس۔ اپنا خیال رکھیں، اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو نیکسٹ ویڈیو مل سکے۔ شکریہ۔